السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من حفظ لسانه ستر الله عورته، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. حمد الصلاة بڑائی کی بیائی اقتائی بادشاہی ساری کائنات کی شہنشاہی اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس کے لیے ہے، جس نے ساری کائنات کو تخلیق فرمایا ہے، جو ساری کائنات کا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، سب کو کھلانے والا، سب کو پلانے والا، ساری کائنات کا نظام چلانے والا ہے. اس مالک کی تعریفات کے کلمات کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے. بے شمار درود و سلام سرور کونین فخر العالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے لیے، جو ہمارے سب کے رہبر بن کے آئے، رہنما بن کے آئے، مقتدا بن کے آئے، بے شمار بن کے آئے. اللہ اس محبوب کے روضہ پاک پر کروڑ رحمت نازل فرمائے. حضرات، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس اللہ نے جمعہ ادا کرنے کے لیے اپنے گھر میں ہمیں جمع فرمایا ہے، اپنے گھر کی حاضری نصیب فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے سب کی جمعۃ المبارک کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما کر ہماری بخشش اور ہماری نجات کا ذریعہ بنا. آمین. اللہ تعالیٰ کے احسانات اور انعامات اتنے ہیں کہ انسان گن نہیں سکتا، شمار نہیں کر سکتا. اتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے پیدا فرمائی. حضرات، انسان کا وجود، انسان کا جسم، انسان کی باڈی، یہ بھی اللہ کا بہت بڑا قدرت کا شاہکار ہے. ایک ایک عضو میں اللہ تعالیٰ کی قدرت نظر آتی ہے، قدرت نظر آتی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت نظر آتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی نشانی نظر آتی ہے. یہ سارا وجود اللہ تعالیٰ کی قدرت کا شاہکار ہے. ایک ایک عضو بڑا قیمتی ہے، ایک ایک عضو بڑا آتا ہے.
آج کے خطبہ جمعہ میں میں انسانی جسم کے اعضاء میں سے ایک عضو کا ذکر کرنا چاہتا ہوں جس کو اللہ نے بڑی فقیت عطا فرمائی، بڑی عظمت عطا فرمائی. اللہ اکبر کبیرہ، تلاوت کی گئی آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس نعمت کا ذکر کیا ہے، اور اس نعمت کو زبان کہتے ہیں. اس نعمت کو زبان کہتے ہیں. بہت بڑی نعمت ہے زبان، بہت بڑا اللہ تعالیٰ کا انعام ہے یہ زبان. یہ زبان اگر صحیح چلے گی، ہم اس کو صحیح استعمال کریں گے، یہ محبت پھیلائے گی، پیار پھیلائے گی، عقیدت پھیلائے گی. اگر یہی زبان غلط بولے گی، نفرت کا بیج بوئے گی، دنیا میں نفرت کے شعلے برسائے گی. اللہ اکبر کبیرہ. انسان اپنی زبان کو صحیح استعمال کرے، اللہ تعالیٰ دشمنوں کو بھی دوست بنا دیتا ہے، پرائے اپنے بن جاتے ہیں، دور والے قریب آ جاتے ہیں. اگر یہی زبان غلط استعمال کی جائے تو اپنے پرائے بن جاتے ہیں، قریب والے دور چلے جاتے ہیں، محبت والے نفرت کرنے لگ جاتے ہیں. کس کی وجہ سے؟ زبان کے غلط استعمال کرنے کی وجہ سے. زبان کو معمولی نہ سمجھو، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. نعمت نہ ہوتی تو اللہ کبھی قرآن میں ایسے ذکر نہ کرتا. مالک کائنات نے فرمایا الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین کیا ہم نے انسان کو دعا کے لیے عطا فرمائی؟ کیا ہم نے انسان کو زبان ہم تو بولنے کے لیے عطا فرمائے؟ اللہ پاک نے اپنی نعمت یاد دلائی، اللہ پاک نے اپنی نعمت کا تذکرہ فرمایا. ایک بندے، یہ آنکھیں اللہ کی نعمت ہے، اللہ کا انعام ہے. یہ زبان اللہ کی نعمت ہے، اللہ کا انعام ہے. یہ ہونٹ اللہ کی نعمت ہے، اللہ کا انعام ہے. اللہ اکبر کبیرہ. حضرات گرامی، زبان کا صحیح استعمال بندے کو فرش سے عرش پر لے جاتا ہے، اور زبان کا غلط استعمال بندے کو فرش سے عرش فرش پر لے جاتا ہے. اللہ ہاں تخت پر لے آتا ہے، اس پر لے جاتا ہے اس کا پلن پخت ہوتا ہے. جب زبان کا صحیح استعمال، یہی زبان گالیاں بکے گی، چوریاں کرے گی، بکواس کرے گی، نامہ اعمال برباد ہوگا. یہی زبان غلط بولے گی، انسان کی کتاب خراب ہوگی، عمال نامہ برباد ہوگا. اور یہی زبان اگر صحیح بولنے کی، نیکیاں بنتی جائے گی، نیکیاں بنتی جائے گی. قرآن پڑھے گی، ایک حرف کی 10 حرف نیکیاں ملے گی. یہ زبان قرآن پڑھے گی، ایک حرف کی 10 10 نیکیاں اللہ عطا فرمائے گا. اور یاد رکھیے زبان کا استعمال 3 قسم کا ہے. ایک تو غلط استعمال ہے، اللہ سب کو محفوظ فرمائے، آمین. اللہ تعالیٰ زبان کے غلط استعمال سے بچائے، آمین. دعوی، گلوت، جھوٹ، جملی، غیبت، یہ غلط، اللہ تعالیٰ ایسے کاموں سے زبان کو محفوظ رکھے، آمین. اور 2 استعمال اور ہیں. ایک استعمال اچھا استعمال ذکر کے لیے، قرآن کی تلاوت کے لیے، دعوت و تبلیغ کے لیے، اللہ تعالیٰ کی بات کرنے کے لیے، رسول کی بات کرنے کے لیے. ہم اچھی باتوں کے لیے قرآن پڑھنے کے لیے قرآن پڑھے گی، ایک حرف کی 10 10 نیکیاں. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ زبان اگر صحیح بولے گی، اللہ کا ذکر کرے گی، سبحان اللہ کہے گی، اللہ آدھا میزان نیکیوں سے بھر دے گا، سبحان اللہ، آدھا ترازو نیکیوں سے بھر. اگر زبان کہے گی الحمدللہ تبلغ المیزان، اللہ جل ترازو نیکیوں سے بھر دے گے، الحمدللہ کی برکت کے ساتھ اللہ ترازو نیکیوں سے بھر دے گے. چھوٹا سا جملہ، چھوٹا سا کلمہ اس زبان نے ادا کیا، اللہ نے ترازو نیکیوں سے بھر دیا. میرے بھائیوں، زبان کو غلط استعمال سے بچاؤ، غلط استعمال سے بچاؤ. اللہ زبان کو صحیح استعمال کرنا بھی عبادت ہے. ایک اور بات سن لو، زبان اگر آپ صحیح استعمال نہیں کرتے، چپ رہتے، خاموش رہتے، تیری خاموشی بھی اللہ کو بڑی عبادت بنا لے گا. خاموش رہنا بھی تیرا عبادت بن جائے گا.
جب زبان کو غلط استعمال نہیں کرے. اللہ اکبر کبیرہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو عمل ایسے ہیں جو اسکر المیزان ہے, دو عمل ایسے ہیں جو اسکر المیزان ہے, وزنی ہے تراسل میں, وزنی ہے وزن میں. اللہ اکبر کبیرہ. جب اعمال تولے جائیں گے, عمل تولے جائیں گے, بڑے وزنی ہوں گے, تو کون کون سے دو عمل ہیں؟ اللہ اکبر. سب سے پہلے فرما طول سمتی, زیادہ خاموش رہنا, چپ رہنا. اللہ یہ تیری خاموشی بھی تیرے ترازو میں بھاری ہوگی, تیری خاموشی بھی تیرے وزن کو زیادہ کی ہوگی, نظر کو زیادہ کرے گی. وحسن الخلق, اچھا اخلاق, اچھا رویہ, اچھا کردار, یہ بھی انسان کے عمل کو وزن میں زیادہ کرتا ہے. طول سمت وحسن الخلق, ایک خاموشی, لمبی خاموشی, اور اچھا اخلاق, یہ دو چیزیں ایسی ہیں, یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو انسان کے میزان میں بڑی وزنی ہیں, جو بڑی بھاری ہیں. تیرا نیکیوں کا پلہ ان سے بھاری ہو جائے گا. اللہ اکبر. اور آئیے سنیے, جب صبح کا وقت ہوتا ہے, دن کا آغاز ہوتا ہے, جسم کے سارے اعضاء اس زبان کی منتیں کرتے ہیں, اتق اللہ فینا, اے اللہ کی بندی ہمارے معاملے میں اللہ سے ڈر کے رہنا, اللہ سے ڈر کے رہنا, تو اچھا بولے گی پورے وجود کی عزت ہوگی, تو اچھا بولے گی پورے وجود کو سکون ملے گا, تو اچھا بولے گی پورا وجود عزت میں زندگی گزارے گا. اگر تو بکواس کرے گی, غلط بولے گی, سارے وجود کو اذیت برداشت کرنا پڑے گا. آپ کو پتا ہے بندہ گالی دیتا لڑائی ہوتی ہے, ماں کی بہن کی بیٹی کی گالی دی تو گالی کس نے دی ہے؟ زبان نے. زبان گالی دے کر اندر چلی گئی ہاٹ بان. اب جوتے کس کو پڑے ہیں؟ جسم کو. مار کس کو پڑی ہے؟ جسم کو. حقارت کی نظر کون ہوا؟ جسم ہوا. گناہ زبان نے کیا اور جوتے جسم کو پڑے. اللہ اکبر کبیرہ. اور یہی زبان اگر میٹھا بولے, اچھا بولے گی, پورے وجود کو سلام ہوگا, پورے وجود کی عزت ہوگی تیرے میٹھا بولنے کی. فرمایا دن کا آغاز ہوتا ہے, سارے جسم کے اعضاء زبان کی منتیں کرتے ہیں, اتق اللہ فینا, ہمارے معاملے میں اللہ سے ڈر کے رہنا, اللہ سے ڈر کے رہنا. اللہ کبیرہ. فرمایا اگر تو صحیح رہے گی سیدھی رہے گی, ہم بھی سارے سیدھے سیدھے رہے گی. اللہ اللہ اللہ. اگر تو ٹیڑھی ہو جائے گی, غلط ہو جائے گی, ہم بھی بگڑ جائیں گے. اللہ اکبر کبیرہ. انسان کی زبان بندے کے رویے کو واضح کرتی ہے, انسان کی زبان انسان کی سیرت کو واضح کرتی ہے. جب بندہ بولتا ہے تو بولنے سے پتا چلتا ہے بندہ کیسا ہے, بندے کی گفتگو سے پتا چلتا ہے بندہ کیسا ہے. اور اچھا بولنے والے, سبحان اللہ, دین کی بات کرنے والے, سبحان اللہ, قرآن کیا کہتا ہے, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اس سے بچہ, اس سے اچھا کون ہے بولنے کے اعتبار سے جو بولتا ہے تو اللہ کی طرف بلاتا ہے, دعوہ الى اللہ, اللہ کی طرف بلاتا ہے, اللہ کے دین کی دعوت دیتا ہے, نیکی کی طرف بلاتا ہے, ثواب کی طرف بلاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. حبیب کبریا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکن خیرا او لیصمت. آپ نے فرمایا, رحمت کا آپ نے فرمایا, جو بندہ اللہ پر ایمان رکھتا ہے, قیامت پر ایمان رکھتا ہے, اسے چاہیے کہ جب بھی بولے اچھا بولے, فلیکن خیرا, فلیکن خیرا, اچھی بات کرے, اور لیصمت, یا پھر چپ ہو جائے, بات کرے تو اچھی کرے, نہیں تو پھر
جو کو خاموش ہیں آگ نہ برسائے شور نہ برسائے نفرت نہ پھیلائے بکبک نہ کرے یا تو اچھی بات کرے دین کی بات کرے دل بہلانے والی جیتنے جیتنے والی بات کرے یہ تو خاموش ہے چپ ہو جائے تیرا چپ رہنا بھی اللہ کی بندگی اور عبادت بنا فرمایا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ اکبر کبیرہ من یسمع لی ما بین الحیین ورجلی اسلم له الجنہ آپ نے فرمایا جو بندہ مجھے دو چیزوں کی گارنٹی دے میں محمد اسے جنت کی گارنٹی دے اب سن لو اپنے نبی کی گارنٹی اس زبان سے آپ نے ضمانت دی ہے اس زبان سے آپ نے گارنٹی دی ہے جو زبان جب بھی بولتی ہے سچ بولتی ہے جو زبان جب بھی بولتی ہے اچھا بولتی ہے اللہ ہو پر جس زبان کے بارے میں اللہ سے جلال نے فرمایا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى مالک کبریا نے فرمایا لوگوں میرا نبی اپنی مرضی سے نہیں بولتا میں وہی کے ذریعے بلاؤں تب میرا پیارا بولتا ہے اور پھر جب میرا نبی بولتا ہے تو میری وہی سے بولتا ہے اللہ اللہ جب بولتا ہے رحمت موتی بولتا ہے پنجابی کہے کہ محاورہ جملہ ہے پنجابی کا شعر ہے جب بولیا اللہ تو نبی بولیا سبحان اللہ جب بولیا اللہ تو نبی بولیا ایک لفظ بھی کلام نہیں سی کدی بولیا جب بولیا اللہ تو نبی بولیا اپنی مرضی نال نہ بول بابا جنتے کو بلا ہماری کو الا وحی اپنی مرضی نال نہ بول جد بھی بولے موتی رولے جد بھی بولے موتی رول بنا وحی دے نہیں سونا کدی بولیا جد بولیا اللہ تو نبی بولیا اللہ اکبر کبیرہ میرے پاک نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے گارنٹی عطا فرمائی ساتھی تھوڑا تھوڑا آگے ہو جائے جی ساتھی کھڑے ان کو بیٹھنے کی جگہ دے نماز کے اوپر چلے جائیں گے اللہ کو جزائے خیر کے آگے جگہ تشریف لے ہے آگے آگے ہو تھوڑا تھوڑا آگے جو حضرات گرامی توجہ سماعت جو بات درس کرنا چاہتا ہوں میرے پاک نبی علیہ السلام نے فرمایا حضرت سلام کے ساتھ فرماتے ہیں مَنْ يَسْمَعُ مَا بَيْنَ رِجْلَيْهِ وَبَيْنَ جو بندہ مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے میں جنت کی ضمانت دیتا ہوں ایک تو جبڑوں کے درمیان دو جبڑوں کے درمیان کیا ہے زبان یہ بوٹی ہے یہ جسم کا ٹکڑا ہے فرمایا جو زبان کی ضمانت دے اور جو اپنے دو ٹانگوں کے درمیان والے حصے یعنی شرنگاہ کی ضمانت دے کہ ان کو غلط استعمال نہیں کرے گا نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اسلم له الجنہ میں محمد سچی زبان والا سچی زبان والا اونچے مقام والا میں وحی کی زبان بولنے والا نبی اس کو جنت کی ضمانت دیتا سبحان اللہ زبان کو غلط استعمال نہیں کرنا شرمگاہ کوئی غلط استعمال نہیں کرنا اللہ سے ڈر ڈر کر رہنا ہے اللہ سے ڈر ڈر کر رہا کرتے سی مسلمانوں اللہ سے ڈر ڈر کر رہے ہیں زبان کے معاملے میں بھی شرمگاہ کے معاملے میں بہت نازک موڑ ہے بہت حساس موڑ ہے خیال کر لو اللہ کی محبت ملے گی قیامت کو رسول پاک کی شفاعت ملے گی صلی اللہ علیہ وسلم بچا لو اپنا دامن بچا لو اپنی ناموس کو بچا لو اپنی عزت کو اللہ اکبر کبیرہ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام سے گزارش کی آپ سے سوال کیا من نجات اللہ کے رسول نجات کس میں ہے نجات کیسے ہے
جان کیسے چھوٹے گی, عذابوں سے کیسے بچ سکتے ہیں. ہماری قوم کے سوال کچھ اور ہی. وہ کون سا وظیفہ ہے جس کے پڑھنے سے بندہ مالا مال ہو جائے؟ ہماری قوم کے سوال ہے وہ کون سی صورت ہے جس کے پڑھنے سے ساری مارکیٹ کے گاہک ہماری دکان پہ آ جائے؟ وہ کون سی صورت ہے؟ بیوی مسئلہ پوچھے گی وہ کون سی صورت ہے, وہ کون سا وظیفہ ہے, وہ کون سا تمیز ہے جس کے دینے سے بندہ جس گھر میں رشتہ لے جائے رشتہ مل جائے. ہمارے سوال تو یہ, صحابہ کے سوال ایسے نہیں ہوتے تھے. صحابہ پوچھتے تھے اللہ کو کیا پسند ہے, اللہ کیسے ان لوگوں کو پسند کرتا ہے, نجات کیسے ہوگی, عذاب قبر سے کیسے بچیں گے, جنت میں داخلہ کیسے ممکن ہے. صحابہ تو ایسے سوال کرتے تھے. عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ, من نجات, نجات کیسے ہوگی, جان بخشی کیسے ہوگی, جہنم سے کیسے بچیں گے؟ اللہ اللہ اللہ, میرے پاگانی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تین چیزیں بیان فرمائی مسلمانوں سے, وہ تین چیزیں اللہ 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 شہر طائف کے کوئی کن سے دیوا دو. تین چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. یہ تین چیزیں ایسی ہیں, تین چیزیں اس کا خیال رکھا جائے اللہ نجات عطا فرمائے گا, اللہ قبر کے عذاب سے بچائے گا, اللہ عذاب جہنم سے بچائے گا, اللہ نجات عطا فرمائے گا. سب سے پہلے نبی پاک نے فرمایا سب سے پہلا فارمولا, سب سے پہلا نسخہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نجات کے لیے بیان فرمایا ابھی جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ اپنی زبان کو قابو میں رکھ رہے ہیں. ابن لسانہ کا اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو, اپنی زبان کو قابو میں رکھو. اللہ اکبر کبیرہ. میرے بھائی یہ سارے مسئلے حضرت باری صاحب سے آپ نے سنے ہوئے, میں دوڑا رہا ہوں یا دہانی کروا رہا ہوں. اللہ کرے ہم سارے ان باتوں پر عمل کرنے والے بنے. آمین. فرمایا ام سکاری کا نسان, زبان کو کنٹرول میں رکھ, زبان کو قابو میں رکھ. کئی لوگ ایسے جن کی زبان اتنی گندی ہے, زبان اتنی غلط استعمال کرتے ہیں کہ لوگ ان سے ڈر کے مارے سیڈ پر ہو جاتے ہیں, اس کے پاس ہی نہیں بیٹھتے کہ یہ زبان کا گندا ہے, بولے گا دند بکے گا. لوگ اس کی عزت بھی کرتے ہیں تو اس کے شر سے بچنے کی وجہ سے. آج دیکھ لیں کتنے لوگ ایسے ہیں جن کے شر سے بچنے کے لیے لوگ ان کو سلام کرتے ہیں مطلب دل سے ان کی عزت نہیں کرتے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ شرار الخلق ہے, یہ بری مخلوق ہے, گندے لوگ ہیں جن کو لوگ چھوڑ جاتے ہیں ان کے شر کی وجہ سے. عزت بھی اگر کرتے ہیں تو ان سے شر کے شر سے بچ گئے. اللہ رحمت عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ام سیگانی کا لسانک, اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھ, اپنی زبان کو قابو میں رکھ. اللہ اللہ اللہ. اور دوسرا نبی پاک نے فرمایا ولی یسار بیتک, تیرا گھر تیرے لیے کافی ہو جائے, آوارا نہ پھرا کرو ادھر ادھر, گھوم رہا ادھر ادھر آوارا نہ پھرا کرو, بغیر مقصد کے نہ جایا کرو, اگر خالی رکھ ملے اپنے گھر میں گزارا کرو. اللہ اللہ اللہ, تیرے گھر کی چار والی تیرے لیے کافی ہو جائے. مسلمان ادھر ادھر جو سمجھ, یہ انسان کو شر سے بچایا جائے, طرح طرح کے شر سے بچ جائے, تیری آنکھ بچ جائے, تیرا دل بچ جائے, تیرے خیالات بچ جائے. اللہ اکبر کبیرہ. دو چیزیں ہو گئی, پہلا ہمارا زبان کو قابو میں رکھ. پوچھا گیا یا رسول اللہ تو لوگ اس زبان کی وجہ سے بھی جہنم میں جائیں گے؟ آپ نے فرمایا تم دیکھو گے کتنے لوگ الٹا کر کے جہنم میں گرائے جائیں گے صرف زبان کے غلط استعمال کرنے کی وجہ سے, زبان کے شک کی وجہ سے, زبان کے گناہوں کی وجہ سے الٹا کر کے جہنم میں پھینکے جائیں گے صرف زبان کا غلط استعمال. میرے بھائیوں, یہ زبان ذکر کرے گی میزان نیکیوں سے بھرتا جائے گا. فرمایا شیطان کو کوڑے مارو اللہ کے ذکر کے ساتھ. جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر واللہ اکبر, جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے گویا کہ شیطان کو کوڑے مارتا ہے.
شیطان کو کوڑے مارو اللہ کے ذکر کے، دور بھاگ جائے، دفع دور ہو جائے، نیکی اور عبادت میں رکاوٹ نہ دے، اللہ کا ذکر کرو، اللہ کا ذکر شیطان پر کوڑا بن کے برستا ہے۔ بندے جب تو اللہ کا ذکر کرتا ہے، جنت میں تیرے باغوں کی آبیاری شروع ہو جاتی ہے، جنت میں تیرے باغ بننے شروع ہو جاتے ہیں، تیرے پودے لگنے شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے میں عرض کرتا ہوں، ہر دم اللہ اللہ کر، نور سے اپنا سینہ بھر، جیے تو اس کا ہو کے جی، جیے تو رب کا ہو کے جی، مرے تو اس کا ہو کر مر، ہر دم اللہ اللہ کر، نور سے اپنا سینہ بھر، تیری زبان ہو اس کا نام، تیری زبان ہو اس کا نام، تیرا دل ہو اس کا دل، ہر دم اللہ اللہ کر، ہر دم اللہ اللہ کر، نور سے اپنا سینہ بھر، تیرے قدم ہو اس کی راہ، تیرے قدم ہو اس کی راہ، تیرا سر ہو اس کا در، ہر دم اللہ اللہ کر۔ آپ نے فرمایا ایک رکبہ نجات، نجات کے لیے تین چیزوں کو یاد رکھو، سب سے پہلی چیز زبان کو کنٹرول میں رکھو، زبان کو قابو میں رکھو، زبان کو غلط استعمال سے بچاؤ، اور دوسرا فرمایا ایسے ایسے ہمارا بازار میں نہ گھوما دو، اللہ اکبر کبیرہ بلا مقصد نہ گھوما دو، بری محفلوں میں نہ جایا کرو، خالی وقت ملے اپنے گھر میں گزارا کرو۔ اور تیسرا نبی پاک نے فرمایا، رب کی خطیئتی کا اپنے گناہوں کو یاد کر کے کبھی رو بھی لیا کرو۔ ہم کہہ کے لگا کے ہنستے ہیں، آج جوار پر موبائل پر اتنے چینل ہیں، جوتے سنانے والے، لطیفے سنانے والے، کوئی نہیں ہے اللہ کی مخلوق کو رلانے والا، عذاب یاد کروانے والا، کوئی نہیں ہے عذاب قبر یاد کروانے والا، کوئی نہیں ہے اللہ کا خوف دلوں میں پر بٹھانے والا۔ ہم سارے جوتے سنا رہے، لطیفے سنا رہے، مہنیات سنا رہے، ہم ہنس رہے۔ بھائیو، آج کا ہنسنا کل کو رلائے گا، آج کا ہنسنا کل کو شرمندہ کرے گا، آج کا زیادہ کہہ کے لگا کر ہنسنا پریشان کرے گا۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، مب کی آیا خطیئتی کا، کبھی اپنی خطاؤں پر بندے رو بھی لیا کر، اپنے گناہوں کو یاد کر کے کبھی رو بھی لیا کر، اپنی خطاؤں کو یاد کر کے کبھی آنسو بہا بھی لیا کر، اپنے اللہ کے سامنے کبھی گڑگڑا بھی لیا کر، اپنے اللہ سے نعرہ لگا کے معافی مانگا کر، اللہ گناہ ہو گیا معاف کر دے، اللہ غلطی ہو گئی معاف کر دے، رب انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، اللہ سے معافی مانگا کرو، گناہوں کا اقرار کر کے معافی مانگا کرو۔ حضرات، یہ تین چیزیں ہیں جس کے عمل کرنے سے بندہ اللہ کے عذابوں سے بچ جاتا ہے، نجات ملتی ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، حضرات سنیے ذرا، آپ نے فرمایا میرے جہنم میں جھانک کے دیکھا، دوزخ میں جھانک کے دیکھا، مجھے زیادہ عورتیں جلتی نظر آئی، مجھے زیادہ خواتین جہنم میں جلتی نظر آئی۔ پوچھا گیا اللہ کے رسول، ان کا جرم کیا ہے، ان کا گناہ کیا ہے، ان کا قصور کیا ہے کہ زیادہ آگ میں جلتی نظر آئی؟ اللہ اکبر، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، تقصرن اللہ و تقفرن العشیر، تقفرن اللہ، یہ لانتا زیادہ کرتی ہے، لانت زیادہ کرتی ہے، اللہ والا چھوٹی سی بات پر لانت پرسانا شروع سمجھے سے، تقصر اللہ زیادہ نارتان کرتی ہے، وَتَقْفُرْنَ الْعَشِيرِ، اور اپنے خاوند کی بھی شکری زیادہ کرتی ہے، اپنے خاوند کی بھی شکری زیادہ کرتی ہے۔ یہ دونوں گناہوں کا تعلق زبان سے ہے۔ میں دعا کروں اللہ ہم سب کو چھوٹے بڑے سارے گناہوں سے بچائے، اور اللہ زبان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ میری اور آپ سب کی دنیا اور آخرت کی پریشانیاں دور فرمائے، اللہ دنیا اور آخرت کی راحتیں نصیب فرمائے، اللہ چھوٹے بڑے دکھ دور فرمائے، اللہ قدم قدم پر اپنی رحمت نصیب فرمائے۔ اقول قولی هذا، استغفر الله لي ولكم و سائر المسلمين۔
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم واصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أيد الإسلام والمسلمين واغفر الشرك والمشركين ودمر على أعداء الدين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو والعفو عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. किसे रहना नहीं इस दुनिया ते किसे रहना नहीं इस दुनिया ते ए दुनिया यार पराई ए दुनिया वीरो पराईये पावे जिंदगी 900 साल होवे पावे जिंदगी 200 साल होवे एक रोज जुदाई जुदाईये किसे रहना नहीं इस दुनिया ते ए दुनिया यारो पराईये इस मौत ने कई कर सोच की ते बर्बाद हवेलियां कर चलिया इस मौत ने कई कर सोच की ते बर्बाद हवेलियां कर चलिया पै खाली मारी ते बंगले किती मौत ने इंद सफाई है किसे रहना नहीं इस दुनिया ते ए दुनिया यार पराई है ए दुनिया यार पराई है तू रोज जनाजे पढ़ना है तू रोज जनाजे तक ना है तेनू जान वाले समझांदे ने तेनू जान वाले समझांदे ने अज मैं तुर आए कल तू तुरना अज मैं चले आए कल तू चलना हर बशर इस सफर दराई है किसे रहना नहीं इस दुनिया ते ए दुनिया यार पराई है इत नरम नाजक बिस्तर ने ओ घर है नागा बिछवांदा ओ घर है नागा बिछवांदा नाले सख्त सवाल लकीरां दे नाले कबर दे विच तन्हाई है किसे रहना नहीं इस दुनिया ते ए दुनिया यार पराई है। अब नबी करीम अलैहि सलाम की मदद में आपकी शान में आनो ते शान सोहना सारे जहानो सोहना माशाल्लाह माशाल्लाह सुभानअल्लाह आनो ते शान सोहना सारे जहानो सोहना खालिद तो सुन ले आके एक नगमा हुजूर दा मौला दिखा दे सबनू मदीना हुजूर दा सब सोनिया लालो सोना चेहरा हुजूर दा
ਉਮਤ ਦਾ ਆਇਆ ਵਾਲੀ ਮੋਢੇ ਤੇ ਕੰਗਲੀ ਕਾਲੀ ਉਮਤ ਦਾ ਆਇਆ ਵਾਲੀ ਮੋਢੇ ਤੇ ਕੰਗਲੀ ਕਾਲੀ ਸਭ ਨਬੀਆਂ ਤੋਂ ਆਲਾ ਲੋਗੋ ਸਭ ਨਬੀਆਂ ਤੋਂ ਆਲਾ ਲੋਗੋ ਹੈ ਰੁਤਬਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਸਭ ਸੋਹਣਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਸੋਹਣਾ ਚਿਹਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਦੰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚਮਕਾਂ ਦੇਖੋ ਚਿਹਰੇ ਦੀਆਂ ਦਮਕਾਂ ਦੇਖੋ ਦੰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚਮਕਾਂ ਦੇਖੋ ਚਿਹਰੇ ਦੀਆਂ ਦਮਕਾਂ ਦੇਖੋ ਚੰਦ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਤੱਕ ਕੇ ਜਲਵਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਚੰਦ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਤੱਕ ਕੇ ਜਲਵਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਮੌਲਾ ਦਿਖਾ ਦੇ ਸਭ ਨੂੰ ਮਦੀਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਤਾਹਾ ਦੇ ਤਾਜ ਵਾਲਾ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰਾਜ ਵਾਲਾ ਨੌਕਰ ਹੈ ਜ਼ਮਾਨਾ ਜਸਦਾ ਜੰਨਤ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਲੋਗੋ ਜੰਨਤ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਲੋਗੋ ਰਸਤਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਸਭ ਸੋਹਣਿਆ ਨਾਲੋਂ ਸੋਹਣਾ ਗਲੀ ਗਲੀ ਨਗਰ ਨਗਰ ਇੱਕ ਹੈ ਲਾਜ਼ਮੀ ਆਖਰ ਗਲੀ ਗਲੀ ਨਹੀਂ ਰਾਤੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਹੀ ਦੇਖਾਂਗੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਹਮ ਸਫ਼ਰ ਇੱਕ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦਾ ਹਮ ਸਫ਼ਰ ਸੁਣ ਐਸ਼ਾ ਬਾਬਾ ਅਬੂਬਕਰ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਨਾਲ ਫਿਰਦੀ ਆ ਗਲੀ ਗਲੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਨਾਲ ਫਿਰਦੀ ਆ ਗਲੀ ਗਲੀ ਹਰ ਚਮਨ ਚਮਨ ਹਰ ਗਲੀ ਗਲੀ ਹਰ ਨਗਰ ਨਗਰ ਹਰ ਗਲੀ ਗਲੀ ਸਿੱਦੀਕ ਉਮਰ ਉਸਮਾਨ ਅਲੀ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਯਾਰ ਪਿਆਰਾ ਨਾ ਸੁਣ ਸੁਣ ਕੰਮ ਦਾ ਕੁਫਲ ਸਿਸਾਰਾ ਸੋਣਾ ਉਮਰ ਬਹਾਦਰ ਰੱਬ ਦਾ ਗਲੀ ਹਰ ਚਮਨ ਚਮਨ ਹਰ ਗਲੀ ਗਲੀ ਸਿੱਦੀਕ ਉਮਰ ਉਸਮਾਨ ਅਲੀ ਇੱਕ ਸ਼ਰਮ ਹਯਾ ਵਾਲਾ ਰਸੂਲ ਲੈ ਉਸਮਾਨ ਪਿਆਰਾ ਜ਼ੁਨੂਰ ਹੈ ਉਸਮਾਨ ਪਿਆਰਾ ਜ਼ੁਨੂਰ ਹੈ ਲੋਕ ਬੈਤ ਹੈ ਜਿਸ ਦੀ ਕੀਤੀ ਅਲੀ ਹਰ ਚਮਨ ਚਮਨ ਹਰ ਕਲੀ ਕਲੀ ਸੋਹਣਾ ਅਲੀ ਪਿਆਰਾ ਸ਼ੇ ਖੁਦਾ ਹੈ ਲਕਬੂਰੀ ਸੋਹਣਾ ਅਸਦੁੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਾਲ ਸ਼ੇਰ ਜਗੀ ਹਰ ਚਮਨ ਚਮਨ ਹਰ ਕਲੀ ਕਲੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਬਿੱਲੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਬਿੱਲੀ ਇਹ ਤਾਂ ਵਾਂਗ ਫੁੱਲ ਗੁਲਾਬ ਚਮੇਲੀ ਹੈ ਖੁਸ਼ਬੂ ਸਭ ਦੀ ਭਲੀ ਭਲੀ ਹਰ ਚਮਨ ਚਮਨ ਹਰ ਕਲੀ ਕਲੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਸਾਰੇ ਫੁੱਲ ਗੁਲਾਬ ਕਲੀ ਹਰ ਚਮਨ ਚਮਨ ਹਰ ਕਲੀ ਕਲੀ ਸਿੱਦੀਕ ਉਮਰ ਉਸਮਾਨ ਅਲੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਭਾਈ ਸੁਹੇਲ ਸਾਹਿਬ ਮੌਲਾਨਾ ਅੱਲਾਮਾ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀਗਰ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਅਬਾਬ ਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਮੇਰੇ ਦੋ ਹਮ ਸਫ਼ਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਨਕੋ ਵੀ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਭਾਈ ਉਮਰ ਔਰ ਭਾਈ ਜ਼ੀਸ਼ਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਨਕੋ ਵੀ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਆਮੀਨ ਆਪਕੋ ਵੀ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਆਮੀਨ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਦੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰਾ ਹੱਜ ਵੀ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਆਮੀਨ ਸਫ਼ਰ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਆਮੀਨ ਅੱਬ ਅੱਲਾਹ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੋ ਜਿਸ ਸੇ ਤੂੰ ਸਲਾਮਤੀ ਸੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਮੀਨ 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 ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ